हम में से शायद कोई ऐसा बंदा हो कि जो इस तगदौ में मसरूफ़ ना हो कि वो किसी ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करे कि इससे ज़्यादा फ़ायदा उसको मिल जाए और साथ साथ जो इन्वेस्टमेंट वो करे वो सेफ भी हो। तो आज जो मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के मुतालिक आपके साथ बात करने जा रहा हूँ, उसके दो बुनियादी फ़वाइद हैं। एक तो लॉन्ग टर्म फ़वाइद आपको इंशाल्लाह ज़रूर मिलेंगे, लेकिन कुछ इमीडिएट बेनिफिट्स भी हैं जो आगे हम चल के थोड़ा सा इस पर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बुनियादी बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँ। बहैसियत इंसान हमारी ज़िंदगी के दो मक़ासद हैं जो मैंने पहले एक वीडियो में आपके साथ शेयर किया। एक बंदगी है, जिस तरह कुरान में फरमाया गया है, जिसका मफ़हूम है कि हमने जिन व इंस को इबादत के लिए पैदा किया। और जो दूसरा अहम मकसद है हमारी ज़िंदगी का, वो नियाबत है या खिलाफत। अब इन दो मकासद को जहन में रख कर अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की हम बात करें तो ये तब हमें फ़ायदा देगी इस किस्म की इन्वेस्टमेंट अगर हम अल्लाह को अपना खालिक व मालिक समझें, जाने और साथ साथ उनको अपने आप को उसका खलीफा समझें। फ़ायदा क्या होगा? हम जो ज़िंदगी गुजारेंगे वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारेंगे, अल्लाह का बंदा बनकर, अल्लाह का खलीफा बनकर ज़िंदगी गुजारेंगे। तो जितने भी आमाल करेंगे, जितने भी नेक आमाल करेंगे, जितने बुरे अमाल से अपने आप को बचाएंगे, वो असल में हम इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, जो है तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, लेकिन दुनियावी फ़ायदा भी हमें मिलेगा। और बहैसियत मुसलमान, बल्कि अगर मैं ये कहूँ पूरी इंसानियत का इस बारे में मुकम्मल इत्तिफाक है कि शायद ही कोई इंसान होगा कि वो मौत से इनकार कर दे। दूसरे मुख्तलिफ़ किस्म के अकायद उनके हो सकते हैं, लेकिन मौत ने आनी है, हर बंदा इसका इकरार करता है। और मौत के फ़ौरन बाद हमारी एक दूसरी ज़िंदगी शुरू होने वाली है, जो इंतहाई तन्हाई वाली ज़िंदगी होगी। जिस घर में हमने मौत के फ़ौरन बाद जाना है वो इंतहाई छोटा सा घर है, और आलम बरज़ख में हमने न मालूम कितने अरसे तक अपनी ये ज़िंदगी गुजारनी है। तो इस तारीक तरीन जगह में, इस इंतहाई जो छोटी सी जगह में हमने जो ज़िंदगी गुजारनी है, वो तब अच्छी तरह से हम गुजार सकते हैं कि अगर हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें, हकूक़ुल्लाह की पासदारी करें, हकूक़ुल इबाद की पासदारी करें। जितना हम हकूक़ुल्लाह को पूरा करेंगे, जितना हम अल्लाह के बंदों के हकूक़ को पूरे करने की कोशिश करेंगे, उतनी हमारी जो कब्र वाली ज़िंदगी है वो इंतहाई रोशन होगी, और उतना ही अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में हमारे दर्जात बुलंद करेंगे। तो ये शायद आपको थोड़ा सा जो इन्वेस्टमेंट इस सूरत में जो हम करने जा रहे हैं, थोड़ा सा शायद आपको कुछ इररिलेवेंट मालूम हो, लेकिन असल इन्वेस्टमेंट यही है। जो अक्ल वाले लोग हैं वो असल में आगे अपनी जितने भी अमाल है इस दुनिया में कर रहे हैं और आगे भेज रहे हैं, जो वहाँ पे अल्लाह के बैंक में जमा हो रहे हैं। वहाँ पे वो इस किस्म के अमाल करके अल्लाह के बैंक में इन्वेस्ट कर रहे हैं। बाजमात नमाज पढ़ना, सदका जो कि बुरी मौत से इंसान को बचाता है, और इससे हमें फ़ायदा क्या होगा कि इस दुनिया में फ़ायदा ये
دینے کے ساتھ ساتھ عالم برزخ میں بھی یہ ہمارا ساتھی ہوگا۔ جو قرآن پاک کی تلاوت کرے گا، قرآن پاک جو ہی انسان مر جاتا ہے اور قبر میں رکھا جاتا ہے تو مفہوم ہے حدیث کا کہ قرآن اسے کہتا ہے کہ آپ نے ڈرنا نہیں، آپ جو سوال کرنے والے فرشتے ہیں ان کے سوالات کے جوابات دیں، اور میں آپ کا ساتھی ہوں، ادھر بھی آپ کا ساتھی ہوں، تب تک میں آپ کا ساتھی ہوں جب تک میں آپ کو جنت میں داخل نہ کرا دوں۔ اس طرح ذکر اذکار کرنا، یہ جو لوگ کریں گے تو کیا کریں، وہ اللہ کے بینک میں انویسٹ کر رہے ہیں۔ اس کا جو سب سے بڑا فائدہ ہوگا دوستوں، جس طرح میں نے پہلے بتایا اور حدیث کے مفہوم کے مطابق، قبر روزانہ یہ اعلان کرتا ہے کہ میں تنہائی کا گھر ہوں، میں بچھوؤں کا گھر ہوں، میں سانپوں کا گھر ہوں۔ تو اس تنہائی سے ہم تب بچ سکتے ہیں جب ان دونوں حقوقوں کی ہم پاسداری کریں۔ تو آج وقت ہے ہم ان سارے اعمال کی پابندی کی کریں، درود پاک کو پابندگی سے پڑھیں، کیونکہ جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر ایک دفعہ جو بندہ درود بھیجتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات، قیامت کے دن نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت ان کو نصیب ہوگی، ان بندوں کو جو سب سے زیادہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود بھیجتے ہیں۔ کم از کم دن میں تو ہم صبح و شام 10 دفعہ درود پاک نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر بھیجا کریں۔ اسی طرح باقی جتنے بھی اعمال ہیں، خاص کر ہم اپنے اخلاق کو اچھا کریں۔ جس کے اخلاق اچھے ہوں گے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ان کو اللہ پڑوس عطا فرمائیں گے، صحابہ کرام کے ساتھ ان کو اللہ پڑوس عطا فرمائیں گے۔ آج بھی وقت ہے دوستوں کہ ہم اپنے ساتھ یہ تہیہ کر لیں، پکا ارادہ کر لیں کہ ہم نے اللہ کے حقوق صحیح طریقے سے ادا کرنے ہیں، ان کے بندوں کے حقوق صحیح طریقے سے ادا کرنے ہیں۔ یہ اگر صحیح طریقے سے ہم ان حقوق کو پورا کریں گے تو اس کا، جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کا اس دنیا میں تو فائدہ ہوگا، قبر میں فائدہ ہوگا، صراط میں فائدہ ہوگا، اللہ تعالیٰ جو حساب و کتاب کے وقت آسانی فرمائیں گی، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سفارش ہمیں نصیب ہوگی، لیکن یہاں پہ بھی فائدہ ہوگا۔ جس طرح قرآن میں فرماتے ہیں، مفہوم ہے کہ ذکر سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے، تو یہاں پہ ہمیں سکون حاصل ہوگا۔ ہم کسی غریب کی مدد کرتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں۔ جیسے آج کل سردی کا موسم ہے، تو اس ٹٹٹ سردی میں اگر ہم کسی کو ایک جوڑا جرابے دے دے، کوئی سویٹر دے دے، یا کوئی اور ایسی چیز دے دے جس سے ان کی جو سردی ہے وہ ختم ہو جائے، سردی کا وہ مقابلہ کر سکے، تو پھر ہمیں یہاں پہ بھی ذہنی سکون ملے گا۔ ہماری جی دولت میں انتہائی حد تک جو ہے نا زیادتی آ جائے گی، کیونکہ حدیث کا مفہوم ہے کہ صدقے کا مال جو ہے نا کبھی کم نہیں ہوتا۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ والی جو دنیا ہے اس میں بھی ہمیں فائدے ہی فائدے نصیب ہوں، اور ساتھ ساتھ عالم برزخ والی جو زندگی ہے، یا جو حشر میں اللہ کے ساتھ ہم نے پیش ہونا ہے، تو جتنے مراحل میں ہم اگر آسانی سے ان مراحل کو طے کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے بارے میں آج سے ہم نے سوچنا ہے۔ آج سے اپنے اس میں تھوڑا تھوڑا کر کے اپنے اعمال کے ذریعے، ذکر و اذکار کے ذریعے سے اس میں انویسٹ کرنے ہیں، تو فائدہ بہت زیادہ ہے اس کا۔ اور قرآن و حدیث سے یہ ثابت ہے کہ جو اس دنیا کی فکر کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ والی دنیا بھی اس کی روشن کرے گی، اور وہ دنیا انتہائی روشن ہوگی، اور جنت میں اس کو اعلیٰ مقامات
اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوسروں تک کار خیر سمجھ کر شیئر کریں۔ جزاکم اللہ فی الدارین خیرہ۔